अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दी रिपोर्टर्स। मैं हूं आदिल अब्बासी और मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी गुलाम हुसैन साहब, सीनियर तज्जियाकार, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। साबिर शाकिर साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्जियाकार, गवादर में मौजूद हैं। साबिर साहब इसलिए गवादर में मौजूद हैं आज के प्रोग्राम में क्योंकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान आज गवादर गए। तो पहली स्टोरी जो है प्रोग्राम की हमने गवादर के इशू से ही डिस्कस करनी है। वज़ीर आज़म ने कहा खित्ते की तरक्की का मरकज़ बनने को तैयार है गवादर। उनके साथ वज़ीर आला बलोचिस्तान थे, चेयरमैन सेनेट थे और दीगर अहम शख्सियात थी, डेलीगेशंस थे, चाइनीज़ डेलीगेशंस थे। तो एक बड़ी वज़ीर आज़म ने वहाँ पर अहम बात की है। एक तो ज़ाहिर बिजनेस हब है उससे मुताल्लिक, लेकिन साथ ही एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो उन्होंने अपनी स्पीच में आज डिस्कस किया है वो ये कि उन्होंने कहा कि हम बलूचिस्तान में जो अस्करियत पसंद हैं उनसे भी बात करने का मैं सोच रहा हूं कि हम उनसे बात कर ले। तो एक तरफ तो हम ये बात करेंगे जो तरक्की का मरकज़ बनने जा रहा है गवादर, ज़बरदस्त तरीके से फंक्शनल होने जा रहा है, वहाँ क्या कुछ हो रहा है उस पर। दूसरी इस बात पर कि नाराज़ जो लोग हैं उनसे भी बात करनी है, नाराज़ बलोचों के हवाले से उन्होंने बात की है। एक मामला और डिस्कस करेंगे वो है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का। वो जा रहे हैं अमरीका जाने पर उनकी तरफ से हुकूमत की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात किए गए हैं कि ये वहाँ पर अपनी CV लेके जा रहे हैं, जबकि उनकी पार्टी के लोग ये कह रहे हैं कि उनको वहाँ बुलाया गया है, बहुत अहम मीटिंग करने जा रहे हैं। तो क्यों बुलाया है, किसने बुलाया है, अहम मीटिंग क्या है, ये मामला डिस्कस करेंगे। और PDM ने भी दोबारा से जलसों का आगाज़ कर दिया है और कुछ भारत से मुताल्लिक दहशतगर्दी के मामला। तो आई विल स्टार्ट विद यू साबिर साहब। सबसे पहले तो ये है कि आप मौजूद हैं, ये सब मामला आप इसके चश्मदीद गवाह हैं। तो क्या हो रहा है गवादर का, ज़रा अगर आप नक्शा पेश करें कि मुआशी तौर पर पहले ज़रा बात कर लें कि वहाँ पर जो डेवलपमेंट हुई, वज़ीर आज़म आज गए उससे क्या होने जा रहा है? आज एक तो जोन 2 का इफ्तिताह किया, नॉर्थ जोन कहलाता है गवादर का, और उसमें आज की खास बात ये थी कि 7 ममालिक के एम्बेसडर जो थे वो आज मौजूद है इधर। उसमें सऊदी अरब, UAE, कुवैत, कीनिया और ओमान, चाइना, मिस्र, ये तमाम एम्बेसडर्स जो थे वो यहाँ पे मौजूद थे और उनको एक मुकम्मल ब्रीफिंग दी गई कि किस तरीके से गवादर पोर्ट जो है वो एक गेटवे की सूरत इख्तियार कर रहा है, और ये गेटवे है अरेबियन गल्फ की तरफ और फिर एशियाई रियासतों की तरफ। तो इसीलिए इन एम्बेसडर्स को बुलाया गया था कि यहाँ पे एक तो इन्वेस्टमेंट के बहुत ज़्यादा मौके हैं, और दूसरा ये कि इन्वेस्टमेंट के साथ साथ अगर ये रूट इख्तियार किया जाए तो स्ट्रेटेजिक लोकेशन की वजह से ये ममालिक भी काफ़ी फ़ायदा उठा सकते हैं। और गवादर पोर्ट को इस्तेमाल करते हुए CPEC का रूट उनको बताया गया कि किस तरीके से आने वाले दिनों में मजीद ये प्रोजेक्ट जो है आगे बढ़ेंगे। चाइना के एम्बेसडर मौजूद थे, वज़ीर आज़म इमरान खान, चेयरमैन सेनेट और वज़ीर आला बलूचिस्तान, वफाकी वज़रा, ये सब के साथ। तो बुनियादी तौर पे आज वज़ीर आज़म ने इफ्तिताह किया है एक नए प्रोजेक्ट का। 2200 एकड़ पे मुश्तमिल होगा ये एरिया, और अब तक जो डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं और उसके बारे में ब्रीफ किया है। तो इसका बुनियादी मकसद ये था तमाम अरब कंट्री, गल्फ कंट्रीज को बुला के ये बताना था। एक और बात बता देते हैं, ममालिक के जो सफीर आए, ये एक परसेप्शन था कि शायद ये गवादर पोर्ट के फाल होने पे खुश नहीं। तो आज उन ममालिक के सफीरों ने शरीक होकर न सिर्फ दिलचस्पी जाहिर की, बल्कि उन्होंने कहा कि मुस्लिम ममालिक जो हैं वो आपस में एक दूसरे की तरक्की में तो मतमुआवन साबित हो सकते हैं, लेकिन लेग पुलिंग में नहीं हो सकते। मैं यही जरा आपसे बात करना चाह रहा था कि क्या जो फॉरेन डेलीगेशंस थे, फिर मिडिल ईस्ट के जो सफीर थे, उन्होंने क्या बात की? लेकिन आपने खैर इसको वैसे ही बता दिया कि उन्होंने कहा कि तरक्की में तो मुआविन हो सकते हैं, लेकिन मुस्लिम ममालिक एक दूसरे के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इस पर ज़रा मजीद थोड़ी और बात करते हैं। लेकिन चौधरी साहब, आपकी क्या राय है? आज वज़ीर आज़म उधर गए हैं, गवादर जो है वो इसको गेम चेंजर जो होगा, ये सारा रूट, उसका मेन स्पॉट, गेटवे, हब जो है वो गवादर है। तो आप कैसे देख रहे हैं सारी? नहीं, आदिल अब्बासी साहब और साबिर शाकिर साहब, अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे पहले 4 सवालों के जवाब चाहिए साबिर शाकिर साहब से। एक तो ये कि अगर गवादर पर माल उतार के आपने कराची लेके जाना है
تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ نمبر 1. نمبر 2, آیا ایران اور چین نے جو معاہدے کیے ہیں اس سے وہ اس میں سی پیک میں ایران شامل ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ اور تیسرا, افغانستان میں جو خانہ جنگی لگ گئی ہے اس کے بعد کیا صورتحال ہوگی گوادر کی؟ جناب صابر صاحب پہلے آپ ذرا اس پر گفتگو فرمائیے. وہ کہتے ہیں افغانستان کی صورتحال, ایران کا سی پیک میں شامل ہونا اور گوادر کا اگر رپورٹ پہ آئے گی چیز یا جائے گی وہ کراچی کے راستے سے جائے گی, تو اس پر ذرا روشنی ڈالیں. ایک امپورٹنٹ بات بتا دوں, وہ یہ کہ آج کے جو ایونٹ کی بات ہو رہی تھی کہ امپورٹنٹ کیسے ہے, تو چائنا سے براہ راست 10 جو بڑی کمپنیز کے سی ای اوز ہیں انہوں نے بھی ورچوئل شرکت کی اور وزیر اعظم عمران خان سے براہ راست وہ مخاطب ہوئے اور انہوں نے اپنی دلچسپی ظاہر کی کہ وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گے پاکستان میں, اور وہ انویسٹمنٹ ایسی ہوگی کہ ہم ایسے کارخانے ادھر لگائیں گے کہ پاکستان ایکسپورٹ کرے گا وہ مصنوعات اور پاکستان کو زر مبادلہ ملے گا اس کے بدلے میں. تو 10 بڑی کمپنیوں کے سی ای اوز نے آج, یعنی وہ اپنی انویسٹمنٹ جو ہے وہ گوادر میں کریں گے, بلوچستان میں کریں گے, پروڈکشن ہوگی اور پاکستان وہ پروڈکٹ ایکسپورٹ کرے گا دنیا میں. جی بالکل ایسا ہی ہے, آپ صحیح سمجھے ہیں. تو یہ ایک امپورٹنٹ بات تھی کہ 10 بڑے سی ای اوز 10 بڑی کمپنیوں کے وہ باقاعدہ طور پہ آج اس میں شریک تھے. پھر دوسری بات ہے سعودی عرب کے سفیر نے, یو اے ای کے سفیر, کینیا کے سفیر, مصر کے سفیر, انہوں نے باقاعدہ طور پہ ایسے سوالات اٹھائے کہ ان کو کیا انسینٹیو دیا جائے گا. خاص طور پہ کینیا کے ایمبیسیڈر نے, ہائی کمشنر نے پوچھا کہ وہ اس روٹ کو استعمال کرنا چاہیں, چاہے ان کی ایک بڑی مصنوعات میں شامل ہے, تو وہ اگر گوادر کے ذریعے وہ اپنی چائے وسط ایشیائی ریاستوں تک اور آگے پہنچانا چاہیں تو ان کو انسینٹیو کیا ملے گا. تو یہ سارے سوالات انہوں نے کہا کہ ہمیں اس سلسلے میں مزید گوادر پورٹ اتھارٹی اور گوادر پورٹ جو ٹرسٹ ہے متعلقہ حکام جو بریفنگ دے رہے تھے ان کو یہ بتایا. پھر اس موقع پہ ڈاکٹر شہباز گل تھے, انہوں نے بھی سارے پوائنٹس لیے اور انہوں نے بھی کہا کہ پاکستان اس معاملے میں ایک بڑا منصوبہ رکھتا ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی شریک تھے, ان کا بھی انٹریکشن ہوا ایمبیسیڈرز کے ساتھ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج ایک میگا ایونٹ کے طور پہ اس کو متعارف کروایا گیا کہ اب تک کی جو ڈیولپمنٹ جو پیش رفت ہو چکی ہے, تو اس لیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ امپورٹنٹ ایونٹ. صابر شاکر صاحب, آپ کی ہم بات مان لیتے ہیں, میگا ایونٹ ہے, تاریخی واقعہ ہے, 60 ایکڑ والا جو ہے 2200 ایکڑ ایڈ ہو رہے ہیں, یہ بھی ہو رہا ہے, سفیر بھی آ گئے ہیں اور لوڈنگ ان لوڈنگ بھی ہو رہی ہے اور شہر بھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اور بلوچستان میں بھی ترقی ہو رہی ہے, اور پرائم منسٹر نے اپنی کمٹمنٹ اور اپنا ریزالو بھی قوم اور ساری دنیا کے سامنے رکھا ہے کہ ہم نے سب سے زیادہ توجہ بلوچستان پر دی ہے اور سب سے فنڈ دیا ہے. لیکن مخالف یہ پوچھ رہے ہیں کہ سی پیک کے معاملے جو ہے ڈول ڈرم میں پڑ گئے ہیں, سلو ہو گئے ہیں, ML1 کا کوئی نام و نشان نہیں ہے, پنجاب میں جو پروجیکٹ تھے وہ بھی ان پر بھی فنڈنگ نہیں ہو رہی. تو آیا چائنا ناراض ہے یا آپ ناراض ہیں یا آپ ابھی تک اپنی آپشنز وے کر رہے ہیں؟ پیپل وانٹ ٹو نو اباؤٹ اٹ. صابر صاحب آپ تک سوال پہنچا ہے چودھری صاحب کا؟ جی آپ آواز بریک ہو رہی تھی. وہ 2-3 پوائنٹس اٹھا رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تمام چیزیں تسلیم کر رہے ہیں کہ گوادر فنکشنل ہو رہا ہے, گوادر میں اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہو رہی ہے, ساری چیزیں جو سوچی جا رہی ہیں وہ اس کو عملی جامہ پہنایا جا رہا ہے اپنی جگہ پر. لیکن وہ کہتے ہیں کہ جیسے ML1 نہیں بن پا رہا, کچھ جو اپوزیشن کے لوگ ہیں وہ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ جی سی پیک کا پروسیس سلو ہو گیا ہے, تو یہ جو سلو ہوا ہے ان چیزوں کے اوپر جو ہے ذرا وہ اپوزیشن الزامات لگا رہی ہے آئے دن. اور جو ہمارے آپشنز ہیں وہ کیا کیا ہیں؟ صابر صاحب کی لائن کٹ گئی ہے چوئی صاحب, اب آپ اگر اس میں خود کوئی گفتگو کرنا چاہیں. نہیں میں اب کیا گفتگو کروں, میں تو پوچھ رہا ہوں, آپ جو آپ دے دیں, اسلام آباد بیٹھے ہیں.
चौधरी साहब ML1 स्लो तो हुआ है, ये बात ठीक है। जो CPEC के कुछ प्रोजेक्ट्स हैं वो स्लो तो हुए हैं, ये बात का मतलब होती रही है। लेकिन मेरी चंद रोज कबल जो है यही सवाल मैंने आसिम सलीम बाजवा साहब के सामने रखा था। तो मैंने उनको कहा कि वैसे हमारी ऑफ द रिकॉर्ड तो नहीं कह सकते, लेकिन वैसे गपशप हो रही थी, कहीं मुलाकात हुई थी। तो उन्होंने कहा ऐसा नहीं है, ये तासुर यकीनी तौर पर फैलाया जाता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। अगर आप मरहलावार देखें जो प्रोग्रेस हुई है प्रोजेक्ट्स के अंदर, डेवलपमेंट हुई है, तो मैं डिटेल्स के साथ भी आपसे शेयर कर सकता हूं। आपको बताऊंगा कि किन किन सेक्टर्स में जो है वो हमने CPEC के क्या अचीव अभी तक कर लिया है। तो एक तो जाहिर है उनका अपने तौर पर यह कहना है कि हम आगे बढ़ रहे हैं, स्लो नहीं हुआ प्रोसेस, काफी चीजों में हम आगे गए हैं। लेकिन जाहिर है ऑपोजिशन का अपना स्टांस है, वो अपने हिसाब से जो है वो चीजों को देख रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन शायद उनके पास नहीं है, वो उस पर एतराज कर रहे हैं। बाकी ML1 वाली बात आपकी ठीक है, उस पर तो शेख हसीफ साहब जब खुद भी वजीर रेलवे थे तो वो ये कहते थे कि अगर ये एक दफा बन जाए तो मेरी जिंदगी की सियासत पूरी हो जाएगी। तो अब हुआ क्या है कि बिली पे ये साबिर साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। साबिर साहब आवाज आ रही है मेरी आपको? साबिर साहब को मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है आदित्य। चौधरी साहब पूछ रहे हैं ये ML1 और CPEC के प्रोजेक्ट स्लो क्यों हो गए हैं? मैंने अपनी जो राय है उसका तो इजहार कर दिया, आपकी राय के मुंतजर हूं। नहीं, उनके पास इंफॉर्मेशन क्या है, राय जाहिर है चौधरी साहब को भी इस बात का इल्म है कि माजी में जो मुआहदे हुए या जिस रेट्स पे जो हमारे पिछली गवर्नमेंट ने मुआहदात किए थे उस पे था मसला, और उसको रिव्यू करना चाह रहे थे। लेकिन उसके बाद फिर बंद कमरे में मामला तय किए गए ताकि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात भी सही रहें और कोई CPEC भी मुतासर ना हो। तो एक तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने चीन का दौरा करना है, और दूसरा उसके बाद फिर चाइना के प्रेसिडेंट ने भी पाकिस्तान का विजिट करना है। तो मुझे तो ये लगा है कि अगर दरमियान में कोई तात्तुल था भी तो आई थिंक वो तात्तुल। साबिर साहब मैं अभी आपकी लाइन डिस्कनेक्ट हो गई थी, मैं चौधरी साहब को यही बता रहा था कि मेरी एक मुलाकात हुई आसिम सलीम बाजवा साहब से, चेयरमैन CPEC अथॉरिटी। आपने भी ज़ाहिर उनको वहां सुना होगा, और मैंने ये सवाल उनके सामने रखा भी था कि एक ये एतराज हो रहा है कि CPEC के कोई प्रोजेक्ट्स जो हैं वो स्लो हो गए। तो उन्होंने कहा अगर आप इसकी मैं आपको दिखाऊं, डिटेल्स आपको बताऊं और आपको फिगर्स बताऊं और चीजें बताऊं, तो आपको अंदाजा होगा कि ये स्लो नहीं हुए बल्कि ये इसकी प्रोग्रेस बहुत अच्छी है। तो जनरल परसेप्शन ऑपोजिशन की तरफ से, या एक जनरल परसेप्शन जरूर ये बना CPEC के प्रोजेक्ट स्लो डाउन हो गए, लेकिन वो इस क्लेम को मानते नहीं है। आपकी बात हुई है कोई इस बारे में, या आपने कभी कोई डिस्कशन हुई है इसकी? मैं वही नहीं, तो आदिल अब्बासी साहब प्रॉब्लम तो ये है, अब यहाँ तो ये है कि हम समझते हैं और पूरी कौम देख रही है कि कंट्री इज मूविंग इन द राइट डायरेक्शन, इंडिकेटर्स आर पॉजिटिव, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रही है, मुल्क में स्टेबिलिटी आ रही है, आगे बढ़ रहा है। 3 साल हो गए हैं, 2 साल और रह गए हैं, और सारा कुछ सही तरफ जा रहा है। लेकिन ऑपोजिशन का इन्होंने तबाह कर दिया, इन्होंने बेड़ा घर कर दिया, हर चीज खत्म कर दी है, लोग मर गए हैं, ये मर गए, मेरा ख्याल है जो हम क्या करें? देखिए कोई मीटिंग पॉइंट तो मुझे बताए। चौधरी साहब ये चीज तो हमने माजी में भी देखी है, हर ऑपोजिशन हुकूमत को ये कहती है लुट गए, पिट गए, बर्बाद हो गए। मियां साहब कहते थे जरदारी साहब को लूट के खा गए, तबाह कर दिया। फिर उसके बाद मियां साहब आए तो जरदारी साहब ने कहा कि मियां साहब ने तबाह कर दिया मुल्क को। फिर अब ये दोनों पार्टीज PTI को, इमरान खान साहब को कहती हैं तबाह कर दिया मुल्क। ये तो हमारे यहाँ एक नैरेटिव चलता है। लेकिन अगर देखा जाए बाकी इकोनॉमिक फिगर्स वाली बात अपनी जगह गवर्नमेंट की, लेकिन असल इशू तो महंगाई का है ना, जिसके ऊपर जेन्युइन क्रिटिसिज्म होता है। लाइन तो खींचे ना जी, हकायक पर अपनी बात हो तो हम मान लें। बिल्कुल ठीक बात है, महंगाई के ऊपर अगर बात हो तो ये बिल्कुल ठीक बात होगी, जो कि इस वक्त गवर्नमेंट का सबसे बड़ा चैलेंज है। बाकी और दूसरा ये भी मान लेना महंगाई अपनी जगह है, लेकिन अरबों रुपया जो है देहात की तरफ रोक कर गया। ठीक, चौधरी साहब अगर आपकी इजाजत हो, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो है वो प्राइम मिनिस्टर ने कई एंगेजमेंट्स की कि जो नाराज लोग हैं उनसे किस तरह बात करेंगे, जरा वो सुनवाते हैं। साबिर साहब से पूछते हैं, वहां मौजूद हैं, कि इस पर क्या हो रहा है इस वक्त। बलूचिस्तान के लोगों को कभी फिक्र नहीं हमें होनी चाहिए थी कि इंसर्जेंट्स आ गए हैं या ये जो तहरीक में लगे हुए हैं। मैं वैसे सोच रहा हूं इनसे भी बात करने का, हो सकता है कि इनको पुराने ज़माने में रंजे हों और इस्तेमाल भी हों, दूसरे मुल्कों से हिंदुस्तान इनको इस्तेमाल करे इंतशार फैलाने के लिए, लेकिन अब तो वो नहीं है हालात। जी साबिर साहब, ये भी सिलसिला जारी है, कोई बातचीत का भी प्राइम मिनिस्टर ने इशारा दे दिया है? बिल्कुल, ये सवाल भी
या हमारे यहाँ तो इम्पोर्टेंट है ही, ये एम्बेसडर्स ने भी ये सवाल उठाए। एक सवाल ये उठाया कि सिर्फ गवादर पोर्ट नहीं बल्कि गवादर पोर्ट से बाहर भी निकलें तो बिजनेस हब के तौर पे इसको होना चाहिए गवादर को, और फिर यहाँ की जो महसूमियाँ हैं वो ख़त्म होनी चाहिए, और गवादर के अपने लोग जो हैं गवादर के बासी, उनके लिए भी सहूलियात, बुनियादी सहूलियात और अच्छी ज़िंदगी होनी चाहिए। फिर उन्होंने दूसरी बात जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने की, बातचीत होनी चाहिए। तो ये एम्बेसडर्स का भी कंसर्न था कि असल चीज़ सबसे आखिर में जो इम्पोर्टेंट होती है वो है सिक्योरिटी की सिचुएशन। एम्बेसडर्स ने ये तस्लीम किया कि नो डाउट कि जो सूरत हाल 5 साल 7 साल पहले थी उसमें पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आ चुकी है और सिक्योरिटी सिचुएशन अब उस तरह से नहीं है, लेकिन इसको मज़ीद इम्प्रूव करना चाहिए, इम्प्रूव होना चाहिए। तो ये हमारे भी कंसर्न हैं, ये इन्वेस्टर्स के भी कंसर्न नहीं। साबिर साहब, एंगेजमेंट्स का जरा बताएं ना। मैं आपको लगता है कि ये इशारा दिया है प्राइम मिनिस्टर ने कि अगर कुछ हर्डल्स हैं भी, कुछ इरिटेंट्स हैं तो उनको एंगेज किया जाए, उनको जो है उनकी मेन स्ट्रीमिंग, इस तरह का कुछ सिलसिला है ये दे रहे हैं ताकि पूरे तरीके से माहौल पुरअमन हो सके? उसमें मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स तो आदिल आपको मालूम है कि चल रहे हैं बेरोजगारी के ख़त्म के लिए, और जैसे ही सीपैक के प्रोजेक्ट्स जो यहाँ पे इस वक्त अंडरवे हैं और जो आने वाले हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो बुनियादी इधर मुकामी लोग हैं उनको रोज़गार दिया जाए। फिर यहाँ पे एक वोकेशनल इंस्टीट्यूट बनाया जा रहा है ताकि आने वाले सालों में जो हुनरमंद अफराद की ज़रूरत होगी तो वो खेप भी मुकामी लोगों की तैयार हो, हुनरमंद अफराद की, ताकि जो मुकामी आबादी है वही इन कारखानों में, फैक्ट्रियों में काम करे और उन्हीं को ज़्यादा से ज़्यादा फायदा पहुंचे। तो ये चाइना भी ये काम कर रहा है और ये दीगर मुल्कों को भी ये दावत दी गई है। जाहिर है उन्होंने भी इस वन बेल्ट वन रूट इनिशिएटिव उन्होंने इसी अपने वेस्टर्न प्रोविंसेस को स्ट्रेंथन किया जहां पर थोड़ी सी डिप्रिवेशन थी, जहां पर इश्यूज थे। तो वन बेल्ट वन रोड वाला मामला, बेसिक फोकस तो उनका भी ये था कि पूरी दुनिया से तो ज़ाहिर ट्रेड करनी थी, बट अपना भी जो रीजन उनका थोड़ा सा कमजोर है उसको स्ट्रेंथन करना था। चौधरी साहब ये बताइएगा, हमने माजी में भी देखा कि गवर्नमेंट्स एंगेज करती रहीं और एंगेजमेंट्स का नतीजा जो है वो थोड़े अरसे के लिए निकलता है, लेकिन उसके बाद फिर कोई ना कोई गड़बड़ शुरू हो जाती है। आगाज हुकूक बलूचिस्तान हुआ पीपल्स पार्टी के दौर में, लेकिन वो फ्रूट पहुंच नहीं सका ग्रास रूट पर, वो इतना फ्रूटफुल साबित नहीं हो सका। वो जो अरबों रुपए पैसा लगना था वो उस तरह नहीं लग सका। पिछले दौर में भी हमने देखा, एक तरफ आपको याद होगा जब कोर कमांडर नासिर जंजुआ साहब होते थे, उस दौर में एंगेजमेंट्स भी चल रही थी और एक्शन भी होता था। सो कैरेट एंड स्टिक की पॉलिसी थी। लेकिन अब दोबारा वजीर आजम जो ये इशारा दे रहे हैं, क्या वजीर आजम जो वहां पर इश्यूज हैं उनको एड्रेस कर रहे हैं कि अगर वहां पर कोई हर्डल्स हैं तो उनको भी दूर किया जाए, ताकि जिस तरह साबिर साहब ने कहा कि जो सफीरों ने भी सवालात उठाए हैं या फिर जो इंटरनेशनल कम्युनिटी का अगर वहां थोड़ा बहुत कंसर्न है तो वो इसके जरिए हल किया जाए? आदिल अब्बासी साहब, बात यह है, साबिर साहब भी समझते हैं, दो चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं। जो लड़ना नहीं चाहता, रियासत का कोई काम नहीं उनको उनका पीछा किया जाए। जो हथियार फेंकते हैं, जो मुल्क को अपना मुल्क मानते हैं, जो बलूचिस्तान की तरक्की में हिस्सा लेते हैं, और आपने देखा है कि फ़ौज हो, पुलिस हो, वो कांस्टेबलरी हो, कोई हो, अदारे हों, इन सब में भी बलोचों को बड़े पैमाने पर जॉब दी जा रही है और तरक्की के रास्ते खोले गए हैं। लेकर आम माफ़ी दे के मासवाए दहशतगर्द और तखरीबकार और उनके सहूलतकार बाकियों को सबको एक दफ़ा मौका देना चाहिए। जो अंग्रेज़ी में कहा जाता है कि वो मुखालफ को फरार का रास्ता ज़रूर देना चाहिए। मैं ये दोबारा पूछता हूँ क्योंकि मिस्टर साबिर शाकिर स्टिल देयर। एक तो इन्होंने अवामी जमहूरिया चीन के सफ़ीर या उनसे नुमाइंदों से क्या सुना है ऑन सी पैक एंड अदर इशूज़, और नंबर दो, ईरान को वहाँ क्यों नहीं इनवाइट किया गया, नेक्स्ट डोर नेबर है। सर आपकी इस बात से पहले ही साबिर साहब की लाइन कट गई और ये दूसरी बार हुआ। चलो, साबिर साहब चाहते हैं कि वो आपको शायद बराह रास्त आके बताएं ये सब कुछ। मेरा ख्याल है सिग्नल्स का भी इशू होगा वहां पे। नहीं चाहते ही नहीं कि मेरिया गल्लां जिहड़ियां उन्हां दा कोई जवाब तुसीं दिओ। नहीं सर, मैं पूछांगा, तुसीं फिक्र नहीं करो।
بس ایک بریک تو بعد ہے سوال دوبارہ پوچھیں گے آفٹر دس بریک جی، اور یہ بھی ڈسکس کریں گے کہ بلاول بھٹو صاحب کا امریکہ کا دورہ اس کا کیا مقصد ہے آفٹر دس۔ ویلکم بیک جی، اب ایک اور مسئلہ ہے وہ ڈسکس کرنا ہے۔ بلاول بھٹو صاحب امریکہ کے دورے پر افواہیں گردش کر رہی ہیں، حکومت کی طرف سے یہ کہا گیا وہ سی وی لے کے جا رہے ہیں، خود پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ کہا گیا کہ بہت اہم میٹنگز کرنے جا رہے ہیں، انہیں وہاں سینیٹرز نے بلایا ہے، لابسٹ ہیں وہاں پہ، انہوں نے ان کو بلایا ہے، وہ ملکی مفاد میں جا رہے ہیں، اور اس کے برعکس جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے یہ کہا جا رہا ہے چونکہ ہم نے یہاں سے سخت سٹانس لیا ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ وہاں پر اپنی حاضری لگانے جا رہے ہیں کہ جی میں بھی ہوں۔ چوئی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیوں جا رہے ہیں؟ وہ جا رہے ہیں، ایک تو اس سے کئی میسیجز ہیں نا، پیپلز پارٹی تو یہ میسیج دینا چاہتی ہے کہ چونکہ جو بائیڈن انتظامیہ جو ہے انہوں نے 20 جنوری سے لے کے ابھی تک سیاسی حکومت سے میننگ فل ڈائلاگ جو ہے کوئی نہیں کیا سوائے مطالبوں کے اور مزید مطالبوں کے، یہ یعنی یہ تاثر عام یہ ہے۔ حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے سیکرٹری آف اسٹیٹ نے اور دوسروں نے ایک گھنٹے باتیں کی ہیں راول پنڈی میں، تو دیٹ از پارٹ آف دی گورنمنٹ، اور بات چیت بھی چل رہی ہے، خلیل زاد بھی آئے، فلاں بھی آئے، لیکن مخالف پروپیگنڈا کر رہے۔ پیپلز پارٹی ایک طرح سے اپنا ایک ماحول بنا رہی ہے کہ نون لیگ بھی اگلے الیکشن میں قابل قبول نہیں ہے، پی ٹی آئی جو ہے اس کے ساتھ ہم نے معاملہ اور محاذ کھولنا ہے، اور ہمیں بین الاقوامی اور مقامی ایجنسیاں اور ادارے جو ہے ماضی کی طرح چوم چاٹ کر گلے لگا کے اپنے مقاصد کے لیے اگر وہ زرداری صاحب کو صدر بنوا سکتے ہیں اور یہ باقی الزامات کے، تو وہ ہمیں دوبارہ موقع دیں گے، یوز اس اگین۔ اس پالیسی کے تحت وہاں امریکہ میں آپ کو پتہ ہے کہ سینیٹرز اور کانگریس مین اور لابیسٹ اور حکومتیں اور حکومتوں سے باہر اور میڈیا پیسہ پھینک، تماشا دیکھ، پیسہ یعنی وہ کیا ہے میرا موڈ بنا، نوٹ بخا، اور دوسرا بھی نوٹ خواہ میرا موڈ بنا جی، تو ہم اس کے مطابق وہاں کوشش کریں گے، اور اگر ان کو کوئی کسی ریزنیبل لیول پر ملاقات یا فوٹو سیشن کا موقع ملا جائے تو وہ یہاں اس کو بیچیں گے، اور پھر نون لیگ والے بھی ادھر سرنگیں لگا رہے ہوں گے لندن سے، کیا وہ بھی پھر پیچھے بھاگے جائیں گے، تو دس از آل دیئر۔ لیکن بڑی بات ہے فیصلہ یہاں ملک میں اور گراؤنڈ ریالٹیز پر ہو جائے گا۔ گراؤنڈ ریالٹیز اس وقت یہ ہے کہ عمران خان فار بیٹر اینڈ ایکسیپٹیبل ٹو دی پیپل آف پاکستان ایز اگینسٹ نواز شریف اینڈ زرداری بوتھ۔ وہ ان کے اگر الزامات سچے ہیں جھوٹے وہ تو عدالتوں نے فیصلے کرنا ہے، لیکن پی ٹی آئی اور عمران خان یہ ماحول بنانے میں کامیاب ہے کہ لوگ جو ہے ان کو اور ان کی قیادت کو چوری ڈاکے سے اور بدعنوانی سے، رشوتستانی سے، کک اینڈ کک بیک سے منسوب سمجھتے ہیں، which is not the case with Imran Khan, who is above board and honest and dedicated and committed to improve the lot of the common man۔ تو یہ صورتحال، اور الیکشن میں تھوڑا وقت رہ گیا تو ہمیں بلاول صاحب اور ان کے مراد شاہ، اور ویسے ان کے مرادیں کوئی پوری ہونے والی نہیں ہے کیونکہ سندھ کے ہر گلی محلے میں ان کو بد دعائیں دی جا رہی ہیں کہ وہ ارباں خربہ روپیہ کتنے گیا، عادل عباسی لے گیا یا غلام حسین یا صابر شاکر۔ چوئی صاحب میں نے سیٹرڈے کو پروگرام جب کر رہا تھا تو پیپلز پارٹی کے رہنما نبیل گبول صاحب موجود تھے، اسی دورے سے متعلق ہم نے جب ان سے سوال پوچھا تو انہوں نے کیا کہا، پہلے آپ کو ذرا وہ سنواتے ہیں، پھر پی ٹی آئی کا اس پہ سٹانس جو ہے اب ہمیں پتہ ہی ہے سارا کیا، پھر ذرا اس پر مزید ڈسکشن کرتے ہیں کہ اس سے کیا کچھ ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا۔ سنائیے گا جی نبیل گبول صاحب نے کیا بات کی۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب جا رہے ہیں امریکہ، ان کو بلایا گیا ہے، ان کو انویٹیشن دی گئی ہے، اور ہی از بین انوائٹڈ بائی سم سینیٹرز، اور وہاں پر جو لابیسٹ ہیں وہ جا رہے ہیں پاکستان کا کیس لڑنے کے لیے۔ اور حلیم عادل شیخ صاحب تحریک انصاف کے جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے سندھ میں، وہ کیا کہہ رہے ہیں آپ کو سنواتے ہیں۔
پرچی چیئرمین بھی امریکہ جا رہے ہیں، سی وی لے کر امریکہ جائیں گے اور وہاں انہیں بتائیں گے کہ جی میرے ابا نے تو کچھ بھی نہیں کیا جو میں آپ کے ساتھ کر سکتا ہوں، میں ہوں نا فلم کی ریکارڈنگ کے لیے جائیں گے کہ جی میں ہوں نا، اور کے حکم میرے آقا۔ اب دیکھیں چوہدری صاحب، ایک طرف نویل گبول صاحب کہہ رہے ہیں انہیں بلایا گیا ہے کچھ سینیٹرز کی طرف سے، وہ پاکستان کا کیس لے کر جا رہے ہیں، دوسری طرف حکومت نے ریاکشن اس پہ یہ کہا کہ وہ اپنی سی وی لے کے جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں ہوں اویلیبل ہوں، میں آپ کے لیے زیادہ خدمت کر سکتا ہوں۔ لیکن پی ایم ایل این کو ایک طرف اس وقت اگر رکھ دیں کہ جو انٹرنیشنل پریشر کوئی پولیٹیکل پارٹی یوز کر سکتی ہے یا سچویشن کو کیپٹلائز کر سکتی ہے، وہ پی ایم ایل این کرتی دکھائی نہیں دے سکی، لیکن کیا تھرو آؤٹ ہم اس دورے کو اگنور کر سکتے ہیں؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کی اس وقت یہ میٹنگ ہونا اگر روٹین میں ہوتی، جب گورنمنٹ کے ساتھ تعلقات ہوتے امریکہ کے، وہ اور بات ہوتی، لیکن ایک ایسے وقت میں جب ایک بڑا سخت سٹانس لیا ہے پرائم منسٹر نے اڈوں والی بات پہ ایبسلیوٹلی ناٹ کا، اس وقت پیپلز پارٹی کا وہاں پر بائیڈن ایڈمنسٹریشن سے کلوز ہونا یا ملنا کوئی آپ کے خیال میں پریشر بلڈ اپ کرے گا حکومت پہ یا نہیں؟ نہیں، حکومت بات کیا کرے گا، لیکن میں اس سے بھی ایگری نہیں کرتا کہ وہ سی وی لے کے جا رہے ہیں، وہ یہ ہے وہ ہے۔ بھائی جو پاکستانی سیاسی قوت ہے اور وہ پاکستان میں جن کے سٹیٹس ہیں، اگر ان کی کوئی لائنز آف کمیونیکیشن وہاں اوپن رہتی ہیں تو شاہ محمود صاحب سے بھی تو وہ باتیں کر ہی رہے ہیں نا، دوسرے وزیروں سے بھی کر رہے ہیں، فوج سے بھی کر رہے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ وہاں کوئی ایسی چیز سی وی صابر صاحب اس طرح۔ ٹھیک، آپ نہیں سمجھتے کوئی ایسی چیز ہوگی۔ صابر صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ۔ صابر صاحب، بلاول صاحب کے دورہ امریکہ پر آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ اس کا کوئی امپیکٹ ہوگا نہیں ہوگا؟ واٹ از یور ٹیک آن؟ دیکھیں جی، بلاول خاص طور پہ میں اس کو لنک کروں گا، قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس میں بریفنگ دی گئی اور اس میں سب سے امپورٹنٹ تھا افغانستان، اور افغانستان میں امریکہ کے ساتھ کس حد تک تعاون کرنا ہے، کس حد تک نہیں کرنا، یہ ایک ایشو تھا مین۔ اس کے بعد کیونکہ اس وقت پاکستان ایک کیا کہنا چاہیے ٹرننگ پوائنٹ پہ ہے فیصلہ کن مرحلے میں کہ امریکہ کو فوجی اڈے دینے ہیں نہیں دینے، اور ان کو کس حد تک فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، تو یہ چیز ظاہر ہے پیپلز پارٹی سمجھتی ہے اپنے آپ کو کہ وہ اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتی ہے، اور جو بائیڈن کے ساتھ جب وہ نائب صدر تھے اس وقت سے ان کے اچھے تعلقات بھی ان کے ساتھ تھے۔ بائیڈن لوگر بل کا زمانہ، پیپلز پارٹی کی حکومت، پھر اس کے بعد پھر بائیڈن کو سول اعزاز بھی دیا گیا، وزیر اعظم گیلانی کے دور میں وہ آئے، 2 وزٹ کیے پاکستان کے انہوں نے۔ تو اگلے الیکشن کے لیے اصل میں یہ سارے راستے ہموار کیے جا رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ وہ ایک دفعہ پھر اگر جوڑ توڑ کر لے تو 2008 والا ماڈل جو ہے وہ واپس لا سکتی ہے۔ اچھا، میں نے یہ سوال میں نے چوہدری صاحب کے سامنے بھی رکھا ہے اور آپ کے سامنے بھی یہ سوال رکھ رہا ہوں کہ پی ایم ایل این وہ انٹرنیشنل پریشر بلڈ اپ نہیں کر سکی جو وہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ ہم کریں یا کر سکتے ہیں، جو انہوں نے کوششیں کی، پی ڈی ایم بھی فلاپ ہو گئی، اس طریقے سے پی ڈی ایم کا امپیکٹ نہیں ہو سکا اور انٹرنیشنل پریشر بھی کوئی اس طریقے کا نہیں آیا۔ لیکن اس کے برعکس کیا پیپلز پارٹی اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے یا موو سے کسی حد تک اپنے آپ کو ایک کینڈیڈیٹ کے طور پر سامنے رکھ سکتی ہے؟ پریشر بلڈ اپ کسی صورت کچھ نہ کچھ پریشر لا سکتی ہے حکومت پر؟ دیکھو، میں اگین کہوں گا کہ موجودہ سیٹ اپ میں تو اس کو کچھ نہیں ملنا، لیکن وہ اگلے الیکشن کی ضرور تیاری کر رہے ہیں، کیونکہ یہ تاثر عام ہے کہ الیکشن جو ہے وہ ارلی ہوگا، وہ 1 سال پہلے ہو، 6 ماہ پہلے ہو، 10 ماہ پہلے ہو، لیکن وہ الیکشن ہوگا پہلے، اور شاید آگے 2023 تک نہ جائے۔ پھر 2022 جو ہے وہ ادروائز بھی تبدیلی کا سال ہے، اس میں نئی فوجی قیادت کا تعین ہونا ہے، تو اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی جو میں سمجھتا ہوں وہ تو اگلے الیکشن کی کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ جوڑ توڑ کر رہی ہے اور اسی کے حوالے سے سارے فیصلے کر رہی ہے۔ تو میرا اپنا خیال یہی ہے، ٹھیک، باقی مختلف ہو سکتے ہیں اوپینین۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ خود میری بھی ذاتی طور پر یہ رائے ہے کہ وہ کوشش آگے کے لیے کر رہے ہیں، لیکن اس کوشش کا امپیکٹ جو ہے
وہ ضرور کچھ نہ کچھ رہے گا، پاکستان کی سیاست میں کوئی نہ کوئی اس پر رول رہے گا۔ چوہدری صاحب ذرا پی ڈی ایم پہ آ جائیں، پی ڈی ایم نے بھی اپنے جلسوں کا آغاز کر دیا ہے، نون لیگ کا سوات میں مولانا صاحب کا پاور شو، دوبارہ پی ڈی ایم کو ایکٹیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ بھی وہی اگلے الیکشن کی جو ہے وہ تیاری ہو رہی ہے یا پھر صرف خود کو زندہ رکھنے کے لیے فی الحال کوئی نہ کوئی ایشو رکھ رہی ہے اپوزیشن اپنے پاس؟ نہیں، وہ اگلے الیکشن کی بھی تیاری کر رہے ہیں اور پچھلے اعمال نامے پر بھی پانی پھیرنا یا اس کو ختم کرنا یا اسے جان چھڑانا بھی مقصود ہے کہ تھوڑا سا پریشر بلڈ کرتے رہے اور اپنے آپ کو زندہ رکھے، لیکن ابھی تک دال ان کی گلی نہیں ہے اور مجھے نہیں لگتا گلے۔ ہاں وہ تو نہیں ہو پا رہا نا استعفے آئے نہ جلسوں سے وہ بلڈ اپ ہوا نہ دھرنا ہوا۔ لیکن آپ 1-1 ارب روپیہ لے لیں اگر شادیوں پر تحفے میں، اس ملک کا بنے گا کیا؟ تو ریاستی ادارے سوئے ہوئے ہیں۔ یہ کس نے لیا ہے 1 ارب شادی پہ؟ اور تھوک کے حساب سے یہ ضمانت نامے جاری کرتے جاؤ۔ ٹھیک، صابر صاحب خزا یعنی کوئی حد ہوتی ہے کوئی کسی چیز کی۔ ٹھیک ہے، چلیں ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پھر صاحب سے ذرا پی ڈی ایم کے معاملے پر ڈسکشن کریں گے آفٹر دس بریک۔ ویلکم بیک۔ ایک اور اہم ایشو جس کو ہم نے ڈسکس کرنا ہے، بھارتی دہشت گردی پر جو دنیا کی ایک خاموشی ہے اس پر ذرا بات کرنی ہے، کیونکہ اب فیڈف کا معاملہ ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان نے اتنی ساری کنڈیشنز پوری کی، اس کے باوجود پاکستان جو ہے وہ گرے لسٹ میں رہ جاتا ہے، نئے ایکشن پلانز آ جاتے ہیں، پوائنٹس آ جاتے ہیں۔ جوہر ٹاؤن کا جو دھماکہ ہوا تھا اس میں جو اب ثبوت منظر عام پر آ رہے ہیں، ہمارے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر موحید یوسف صاحب نے پریس کانفرنس کی، منسٹر نے پریس کانفرنس کی، فارن منسٹر نے کہا کہ جو اب ثبوت سامنے آئے ہیں ان کو انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے لے کے جائیں گے۔ اس پر کیوں دنیا خاموش رہتی ہے بھارت کے معاملات پر؟ ذرا موحید یوسف صاحب نے کیا بات کی، ذرا آپ کو وہ سنواتے ہیں پہلے۔ ہمارے پاس ہر چیز ہے، فائنینشیل ریکارڈ ہے، ٹیلی فون کے رابطوں کا ریکارڈ ہے، اسی طرح آڈیو کلپس ہیں۔ اس سارے اٹیک کا تانا بانا جڑتا ہے جا کے ہندوستان کی سپانسرشپ دہشت گردی کی پاکستان کے خلاف۔ جو مین ماسٹر مائنڈ ہے اس کا تعلق بالکل واضح طور پہ ہمیں معلوم ہے کہ وہ ایک انڈین سٹیزن ہے، انڈیا میں رہتا ہے اور را کا اس سے بالکل واضح طور پہ تعلق ہے۔ صابر صاحب، کیا جو پاک انڈیا بیک ڈور ڈپلومیسی ہو رہی تھی اس میں تعطل یا اس میں اگر کوئی مزید پروگریس نہیں ہوئی تو اس کی وجہ یہی ہے کہ کیا بھارت کی یہ جو دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں یہ معاملہ بنا ہے جس طرح سے کھل کر اب جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ جی یہ ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں جو ہم انٹرنیشنل کمیونٹی تک لے جائیں؟ دیکھیں، ماضی میں بھی بھارت نے جب بھی پاکستان کو مذاکرات کے لیے انگیج کیا تو اس کے پس پردہ انہی اس ٹائمنگ کو دیکھیں تو دوسری طرف بھارت کوئی نہ کوئی پلان کر رہا ہوتا ہے پاکستان کے خلاف۔ اب آپ ٹائمنگز دیکھ لیں کہ ایک طرف پاکستان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر سے را چیف اور آئی ایس آئی چیف کی ملاقاتیں ہو رہی تھیں، پھر اجیت ڈوبل اس میں شریک تھے اور پاکستان کو پرپوزل دی جا رہی تھیں، تجاویز دی جا رہی تھیں، پاکستان کو انگیج کیا جا رہا تھا، اور دوسری جانب پاکستان میں دہشت گردی کے منصوبے تیار کیے جا رہے تھے، کیونکہ یہ جو منصوبے ہوتے ہیں یہ 1-2 دن میں تیار نہیں ہوتے، پورا نیٹ ورک اس کے لیے فعال کرنا پڑتا ہے۔ تو ہم پہلے بھی یہی بات کہتے تھے کہ انڈیا کسی بھی صورت میں کبھی بھی قابل اعتبار نہیں رہا، اور اس بار بھی یہی ہوا کہ ایک طرف وہ پیغامات بھجوا رہا تھا واشنگٹن کے ذریعے اس صورتحال کو کول ڈاؤن کرنے کی بات کر رہا تھا، ایک طرف وہ سیز فائر کر رہا تھا لائن آف کنٹرول پہ، لیکن دوسری جانب آپ نے دیکھا کہ جوہر ٹاؤن کا کار بم دھماکہ سب کے سب پکڑے گئے اور پاکستان کے پاس تمام شواہد موجود ہیں۔ آج وزیر اعظم عمران خان نے بھی یہی بات کی کہ انفیکٹ اصل صورتحال یہ ہے کہ افغانستان میں بھی سب سے بڑا لوزر جو ہے وہ انڈیا ہے، اور وہ کسی نہ کسی صورت میں پاکستان کے خلاف اقدامات کرتا رہے گا اور پاکستان ان کو بے نقاب کرتا رہے گا۔ اوکے، میں ایک اور بات کی موحید یوسف صاحب نے، انہوں نے کہ وہ جو عید گل ہے اس کا تعلق افغانستان سے دہشت گرد کا، اور یہ ذرا کیا آپ کو سنواتے ہوئے کہتے ہیں کہ اب واپسی جو ہے وہ ہونی چاہیے افغان مہاجرین کی۔
عید گل والا معاملہ ہے، جو اوریجن ہے وہ افغانستان ہے، یہ پاکستان یہاں پہ رہا، یہاں پہ پلا بسا، پاکستان کا آئی ڈی کارڈ بھی اس کے پاس ہے، جہاں 3 ملین ریفیوجی موجود ہوں اسی میں یہ جا کے اپنے آپ کو سمو لیتے ہیں۔ افغان ریفیوجیز جو یہاں موجود ہیں، اب وقت آ گیا ہے کہ ان کا ڈگنیفائڈ ریٹرن ہو، جو بین الاقوامی قوانین کے مطابق طریقہ ہے ان کی ڈگنیفائڈ ریٹرن کا وہ ہو۔ چوئی صاحب اور نہیں بھائی، اب وہاں خانہ جنگی ہے، مارا ماری شروع ہو گئی ہے، علاقے جو ہے وہ نیچے پھینکتے جا رہے ہیں، وہ طالبان رونتے جا رہے ہیں، تو وہاں سے لوگوں نے نکلنا ہی ہے، ازبکستان، ترکمنستان، ایران، پاکستان اور تاجکستان، تو یہ تو بڑا قہرام ہے، یہی تو ہم رونا۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔